اس راز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کے اندر جو کمالات تقسیم کیے ہیں، انسانوں کے اندر جو جواہر پیدا کیے ہیں، انسانوں کے اندر روحانی جو جوہر اللہ تبارک و تعالی نے رکھا ہے، اور وہ جوہر دوسری مخلوقات میں رکھا نہیں ہے، کائنات کے اندر کوئی مخلوق ان کی تاب نہیں لا سکتی، نہ یہاں تک کہ سید الملائکہ جبر امین ان کمالات کی تاب لا سکتا ہے، وہ کمالات اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے اندر رکھے ہیں، ان روحانی جواہر کی وجہ سے انسان اشرف المخلوقات بنتا ہے۔